السلام علیکم، بوجو تو جیتوں کی دنیا کے ساتھ آپ کی دوست کومل اقبال حاضر ہے۔ پہیلیاں ہمیشہ ہی نا بہت مزے کی ہوتی ہیں، آپ کے وقت کو زیادہ دلچسپ بنا دیتی ہیں، تو کیوں نہ ہم ایک دوسرے کے وقت کو دلچسپ بنائیں اور اپنی پہلی پہلی کی طرف جائیں۔ تو آئیے میں آپ سے پہلی پہلی پوچھتی ہوں۔ ایک پرزا جو لے کر آیا، ایک پرزا جو لے کر آیا، جو مانگا سو اس نے دیا۔ مجھے امید ہے کہ آپ پہنچ گئے ہیں جواب کی جانب۔ ایک اور سناؤ، ایک اور پوچھتی ہوں آپ سے۔ اوپر رہ کر شور مچائے، اوپر رہ کر شور مچائے، نیچے آ کر آگ لگائے، کیا ہے یہ؟ بتائیے گا ضرور۔